اس بیان میں ہم جانیں گے کہ موت کے بعد کیا ہوتا ہے سفر آخرت. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں موت ایک ایسی سچائی ہے جس کو نہ چاہنے والا بھی قبول کرتا ہی ہے اور کرنا پڑے گا دنیا کا ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے موت آنی ہے وہ چاہے مسلم ہو کہ کافر ہو یہودی ہو کہ نکرانی ہو کسی بھی دین سے تعلق رکھنے والا ہو لیکن موت کے بارے میں ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ ہاں ایک ایک دن ہمیں دنیا سے جانا ہے لیکن کانسپٹ سب کا الگ الگ ہے تصور سب کا الگ ہے کچھ لوگ موت کے بعد الگ الگ خیالات گڑتے ہیں موت کے بعد کے معاملات میں پھر اختلاف ہے موت کے بارے میں سب کا اتفاق ہے لیکن موت کے بعد کے معاملات میں پھر اختلاف ہے جنت و دوزخ ہوگی یا نہیں حساب کتاب ہوگا یا نہیں حشر و نشر ہوگا یا نہیں اس پر بھی اختلافات ہیں ہر دین والا ہر دھرم والا اپنے اپنے حساب سے موت کے بعد کے حالات کو دیکھتا ہے لیکن اسلام کیا کہتا ہے اللہ عزوجل نے قرآن عظیم میں ایک جگہ نہیں کئی جگہوں پر اس بات کو ارشاد فرمایا کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا اور ہماری ہی طرف تم لوٹائے جاؤ گے آپ کو پتا ہے جب ہم اپنی میتوں کو دفن کرتے ہیں قبر میں تو میت کو رکھنے کے بعد مٹی دینے کا جو سنت طریقہ ہے یہ بزرگوں سے بھی سنتے ہوں گے یا قبر قبرستان میں یہ آیت آپ بلنداوا سے سنتے ہوں گے منہا خلق نا کم وفیحا نو عید ہم و منہا نوخری جکم تارتن اخرا کیا مطلب ہے اس کا اس کا مطلب کیا ہے اگر اس کا ترجمہ بتاؤں تو سمجھ میں آ جائے گا مٹی ہاتھ میں آپ اٹھاتے ہیں جیسے مٹی ہاتھ میں آئی تو مٹی کو دیکھ کر کے ہی آپ یہ پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ یہ ہے اللہ فرماتا ہے اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا ہے کس سے اس مٹی سے منہا خلقناکم اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا وفیہا نعیدکم اور اسی میں ہم تمہیں لوٹائیں گے بات صحیح ہے ہم اسی سے بنے اور جا کہاں رہے ہیں اسی مٹی میں اللہ فرماتا ہے اسی سے ہم نے تم کو پیدا کیا اور اسی میں ہم تم کو لوٹائیں گے وہ نُخْرِجُكُمْ نخری اُخْرَا پھر ایک مرتبہ اسی سے ہم تم کو دوبارہ اٹھائیں گے پھر ہم تم کو اسی مٹی سے دوبارہ اٹھائیں گے اس انسان کی زندگی کی حقیقت اتنی ہی ہے ایک مشتخاک ہماری حیثیت اتنی ہے کہ ایک مٹھی بھر مٹی میرے عزیزوں ہمارے پاس دولت ہو, ہو طاقت ہو بہت سارے اسباب ہو منصب ہو بادشاہت کی کرسی ہی کیوں نہ آ جائے لیکن ایک جگہ آزیز آ جاتا ہے کہ یہ اگر نکل گئی تو اسے واپس کسی طاقت کے ذریعے سے لا نہیں سکتا اگر نکلی ہوئی روح کو جسم میں دوبارہ لوٹانا ممکن ہوتا تو دنیا کے بڑے بج...

موت تمہیں آ کر پکڑ لے گی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں سب سے مضبوط جگہ پر ہوں یہاں مجھے موت نہیں آئے گی موت کبھی کبھار بڑے سے بڑے حادثوں میں نہیں آتی بڑے بڑے ایکسیڈینٹ ہو جاتے ہیں لیکن انسان بچ کے نکلتا ہے اور کبھی موت صرف اپنے سوئے ہوئے پلن سے گر جانے پر بھی آ جاتی ہے کبھی کسی کے جسم میں پورے سلاخ داخل ہو گئی تیر داخل ہو گئے حضرت خالد بن ولید فرماتے میرے پورے جسم میں ایک بالشت جگہ بھی ایسی نہیں ہے جہاں تیر نہ لگا ہو نیزہ نہ لگا ہو جنگوں میں لیکن موت جنگوں میں نہیں آئی نہ آنا تھا نہیں آئی لیکن بسا اوقات کسی کو صرف سوئی چبنے سے بھی موت آ سکتی ہے یہ رب جلال کے بنائے ہوئے اصول ہیں اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک قرآن اور دوسری موت جو تمہیں نصیحت کرتی رہیں گی قرآن بھی تمہیں سمجھاتا ہے کہ آ جاؤ اللہ کے راستے پر اور موت بھی جو ہے ہمیں یہ نصیحت کرتی ہے خاموشی کے ساتھ اے بندے جس کو تر آج قبر میں اتار رہا ہے کل تیرے دوست تجھے اڑتا رہیں گے اس جسم کا ہونا کچھ نہیں ہے ادھر روح نکلی کہ جسم پھولنے لگ گیا ادھر روح نکلی کہ ہمارے ہاتھ پیر ٹائٹ ہو گئے ہیں. کچھ بھی نہیں ہے روح کے نکلنے کے چند گھنٹوں کے بعد انسان کی کیفیت بدل جاتی ہے قبر کے حالات اور سخت ہیں اس لیے میرے عزیزوں جو دنیا میں رہ کر غرور کرتا ہے گمن کرتا ہے اس کے بارے میں بزرگوں نے فرمایا کیا وہ یہ سوچ رکھا ہے کہ اسے موت کبھی نہیں آنی ہے موت کبھی نہیں آنی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو سید المعصومین ہیں بخشے ہوئے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیارات میں حساب عطا کیے اس رسول کا حال یہ ہے فرماتے ہیں میں سجدے میں جاتا ہوں تو میں اس بات کا یقین نہیں رکھتا کہ اگلے سجدے تک میں زندہ رہوں گا موت کو یاد کرنے کا یہ طریقہ تھا اتنی ایسی کیفیت تھی اس لیے جب ہمارے عزیزوں میں سے کسی کا انتقال ہو جائے تو ہم سب کو عبرت حاصل کرنی چاہیے ہم سب کو ڈر جانا چاہیے اور اللہ رب العزت کی طرف توبہ و استغفار کے ساتھ پلٹ آنا چاہیے اور اگر بندہ پھر بھی ان حادثوں کو دیکھ کر کے نہیں پلٹ آیا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا دل بہت سخت ہو چکا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر انہیں گناہوں پر ہی اس کی موت آ جائے اچانک موت آ جاتی ہے کبھی کبھار اس لیے فرمایا بزرگوں نے کہ جب بھی رات کو سو تو توبہ کر کے کل میں شہادت پڑھ کر کے سو ایمان لا کر کے سو یہ پتہ نہیں ہے تمہیں کہ تمہاری آج کی رات آخری رات ہے کل کی صبح ہو سکتا ہے کہ جنازہ اٹھایا جائے کیا ہم نہیں دیکھتے کہ صبح جو ہمارے ساتھ دسترخوان پر بیٹھا تھا وہ رات کے وقت قبرستان میں ہے کیا ہوتا ہے سفر بس تھوڑے سے گھنٹوں کے فرق کے بعد دنیا بدل جاتی ہے دنیا بدل جاتی ہے جس کے ساتھ ایک دن پہلے ہم ہنسی مذاق کر رہے تھے گفتگو کر رہے تھے دوسرے دن پتا چلا کہ وہ خاموش سو چکا ہے ہلانے سے بھی نہیں ہلتا اب بات بند ہو چکی ہے تو کیا یہ عبرت کے لیے کافی نہیں ہم سب کو ہلا دینے کے لیے کافی نہیں ہے کون کہتا ہے کہ موت صرف بڑھاپے میں آتی ہے کون کہتا ہے کہ ستر اسی سال کا ہونے کے بعد ہی موت آئے گی ہم نے بھری جوانی میں بھی جنازوں کو جاتے ہوئے دیکھا ہے میں یہ تو چھوٹی عمر میں بھی اٹھتی ہوئی ہم نے گھروں سے دیکھا ہے اس لیے موت کی کوئی عمر نہیں ہے موت کی کوئی عمر نہیں ہے قرآن کی آیت ہے ہم نے موت اور زندگی اس لیے بنائی ہے تاکہ تمہیں آزمائے تمہیں اچھے عمل والا کون ہے تمہاری آزمائش کے لیے آپ تمہارے امتحان کی گھڑی یہ چل رہی ہے اور امتحان ختم ہو جاتا ہے کب کبھی آپ اپنے سکول کے زمانے میں یا اگر کالج پڑھے ہوں تو کالج کے زمانے میں دیگر اداروں میں جب اگزام لکھنے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں آپ کے ہاتھ میں پرچہ دیا جاتا ہے کہا جاتا ہے تین گھنٹے کا ٹائم ہے تین گھنٹے کا ٹائم ہے آپ اپنا پرچہ جلدی سے لکھ لو آپ اس میں لکھتے رہتے ہیں لکھتے رہتے ہیں اچانک وقت ختم ہونے کی گھنٹی بجنے لگتی ہے اور 8 سے 11 بجے تک کا تھا دس سے ایک بجے کا تھا ٹائم ہم بھی بہت سارے امتحانات میں بیٹھے لیکن جہاں سوئی وقت آتی ہے گھبراہٹ بڑھ جاتی ہے ابھی اگر جواب مکمل نہیں ہوا تھا تو گھبراہٹ بڑھتی ہے اور جو سارا لکھ چکا ہے وہ تو ٹائم کے انتظار میں بیٹھا رہتا ہے کہ مجھے اٹھنا ہے اور جس کا امتحان میں کچا اچھا تھا جوابات میں نہیں لکھا تھا وہ تین گھنٹے ٹائم پاس کرتا اور پھر آخری گھڑی میں پھر یہ سوچتا کچھ تو آ جائے دماغ میں اور لکھ ڈالو اس کے بعد پھر وہ وقت بھی آتا ہے کہ پکارنے پر کہ ٹائم ختم ہو گیا ٹیچر پکار رہا ہے گار, گارڈ پکار رہا ہے ایگزامینر پکار رہا ہے کہ اپنے پرچے جمع کرو لیکن یہ جمع کرتا نہیں جلدی سوچتا ہے کہ تھوڑا اور ٹائم مل جائے سامنے والوں کے پرچے وصول ہو جائیں پھر میں پیچھے سے لاسٹ میں دے دوں گا یہ سب کی کیفیت ہے سوچتے ہیں تھوڑا ٹائم بچا لیں پھر خود سے بڑھ کر کے جا کر جمع تو نہیں کیا پرچہ وقت اوور ہو گیا تو اگزام سر پہ آکے کھڑا ہو گیا اگزام جو گارڈنگ کے لیے تھا ٹیچر ہو گیا اور پرچہ چھین لیا پرچہ چھین لیتا ہے اور کہا کہ ہو گیا ٹائم آؤٹ اس کے بعد وہ پرچا جب لے کر کے جاتا ہے تو کئی چیزیں دماغ میں آنے لگتی ہیں ارے اس کا جواب یہ بھی تھا اس کا جواب یہ بھی تھا تم جا کر کے الجھنے لگتے ہو کہ گارڈ سے یا پھر جو اسکواڈ ہوتے ان سے یا پھر ٹیچر سے پلیز تھوڑا دو منٹ پرچم مجھے واپس دے دے میرے دماغ میں جواب آ گیا ہے جواب کیا کہا جاتا ہے ٹائم از اوور آپ کا وقت مکمل ہو چکا ہے اب آپ کا لکھنا کام نہیں آئے گا میرے عزیزوں دنیا کے امتحانات دینے والے عبرت حاصل کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں زمین پر اتارا ہے ایک مقررہ وقت کے لیے اور فرمایا ہے ہر ایک کو ایک مقررہ وقت تک یہ جینا ہے اور تم اپنے اعمال سے امتحان دے رہے ہو اور اگر تم نیکیوں میں پکے تھے تو انتظار کرتے ہو کہ ٹائم کب ختم ہو رہا ہے میں اپنے رب سے ملاقات تو کر لوں لیکن جب داری میں ایسے مصروف تھے تو جانا پسند نہیں کرتے اللہ کی بارگاہ میں جانے کی بات آئے تو لوگ ڈر بھی جاتے ہیں کہتے تو ہیں کہ ایمان پہ موت ہو ایک حاجی صاحب حج پہ جا رہے تھے کئی سالوں پہلے کی بات ہے تو کہا کہ حضرت دعا کیجیے ہم نے کہا اللہ مدینہ میں موت عطا فرمایا کہا ارے حضرت اتنی جلدی کی بات نہیں ہے ابھی آپ یہ دعا کیوں کر رہے ہیں یعنی تمنا بھی ہے کہ مدینے میں مرنا ہے لیکن یہ نہیں کہ اتنی جلدی مرنا ہے اگر امتحان ہو چکا ہے تو موت اب کیا تب کیا اگر تم پریپیر ہو اللہ کی بارگاہ میں جانے کے لیے تو پھر وقت کا کچھ نہیں اسی طرح میرے عزیز و زندگی جب ختم ہونے پر آتی ہے اچانک منقول الموت گھر پر آ جاتا ہے موت کا فرشتہ آتا ہے اور پھر تم سے کہا جاتا ہے چلو تمہارے رب کی طرف تمہیں چلنا ہے کچھ لوگ اس وقت ہاتھ پیر مارتے ہیں کہ ابھی نہیں جانا ابھی نہیں جانا لیکن ان کا ہاتھ پیر مارنا نہیں سنا جاتا اور پھر فرشتہ ان کی روح قبض کرتا ہے یہاں تک کہ قرآن پاک میں ہے وہ کہتے ہیں نو ربدوں نہ یعنی اگر ہمیں لوٹا دیا جائے تو ہم عمل کریں گے اس سے اچھا جیسے پہلے کرتے تھے لیکن اللہ تعالی فرماتا ہے اگر میں ان کو زندگی دے بھی دوں گا تو یہ اچھا عمل نہیں کریں گے وہی کریں گے جو پہلے کرتے تھے بھول جائیں گے بھول جائیں گے لیکن کس ٹائم یہ کہہ کر کے جاتا ہے کہ ٹائم از اوور تمہارا وقت ختم ہو چکا میرے عزیزوں وہ وقت ہمارے ساتھ بھی آنے والا ہے آپ کے ساتھ بھی آنے والا ہے اچانک ایک دن تم سے کہا جائے گا کہ چلو اپنے قرآن نے کہا ہے اے پاکیزہ جان والے آجا اپنے رب کی طرف خوشی بخوشی فد خلی کی اعبادی ود اللہ فرماتا ہے میرے بندوں میں شامل ہو جا میری جنت میں داخل ہو جا مرنے سے پہلے کچھ لوگوں کو یہ پکارا جاتا ہے لیکن حدیث پاک میں یہ بھی ہے کچھ لوگوں کو مرنے سے پہلے آواز ایسی بھی آتی ہے مالک اے بری روح کے مالک برے جسم میں چوتھی نکل جا اپنے جسم سے اور مجبور ہو کر کے ایک خوشی سے تو نہیں نکلے گی دنیا سے تجھے جانے کی خواہش ہی نہیں ہے یہاں تک کہ فرمایا گیا کہ فرشتے اس کے پیچھے کے حصے پر کوڑے مارتے رہتے ہیں روح کو نکالنے کے لیے قرآن میں اللہ نے فرشتے ان کے چہروں پر مارتے ہیں اور پیچھے کے حصے پر مارتے ہیں روح کو نکالنے کے لیے نکل جا خبیص روح کو خبیص روح کا مطلب گنہدگاروں کی روح نکالنے سے پہلے فرشتے مارتے ہیں پر بھی مارتے ہیں اور پیچھے کے حصے پر بھی مارتے ہیں اور پھر کہتے ہیں آئیں گی یہ فیصلہ تمہارے پاس ہے اگر نیکیوں کی زندگی گزارتے رہے تو رب تبارک و تعالیٰ نیک بندوں میں تمہیں شامل کرے گا اپنی جنت میں داخل کرے گا اور اگر نہیں بدلے اپنی زندگی کو تو اس وقت کا انتظار کرو جب ازاد کے فرشتے آئیں گے اور تم سے کہیں گے نکل جاؤ مجبوری سے اس جسم سے اللہ کے بندوں سے دور اور اس کی جہنم میں داخل ہو جاؤ دوستو اس بیان سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی آخرت کی تیاری کرنی چاہیے موت برحق ہے کل نفس ان ذائقت الموت ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے یہ اصلاحی بیان آپ کو کیسا لگا اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے تھینکس فار واچنگ